لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پچھلے درس میں آپ سے بات ہوئی کہ لڑکا لڑکی کے آپس کے چکر میں لوگ اتنے آگے نکل جاتے ہیں کہ جان بھی گوا بیٹھتے ہیں، اور کبھی کبھی اتنے مایوس ہو جاتے ہیں زندگی سے کہ اس میں بھی اپنی جان لے لیتے ہیں. اسی زمن میں مجھ سے کسی نے بات شیئر کی کہ پاکستان کی کوئی مشہور بیوٹی بلاگر جس کا نام تھا آمنہ عتیق، وہ اپنی گھریلو زندگی سے خوش نہیں تھی اور اس کا اظہار اس نے باہر سوشل میڈیا پر بھی کیا، اور پھر اس کے بعد ڈپریشن یہاں تک پہنچ گیا کہ اس نے 5 دن پہلے 6 دن پہلے اپنی جان لے لی. اور یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے میرے بھائی اور میری بہنوں کہ زندگی کے معاملات سے تنگ آ کے انسان خود کو ختم کر لے. اللہ تعالیٰ نے کسی کو اگر کسی چیز سے نوازا ہے تو پھر راستے بھی بنائے ہیں. دیکھو یہ قرآن کا فیصلہ ہے، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا. والدہ بتاتی ہیں کہ ہمارے نانا یہ آیت ہمیشہ پڑھا کرتے تھے اور کہا کرتے تھے کہ وہ رب ہم سے اتنا پیار کرتا ہے کہ اپنے بندوں پر اس سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا کہ جس سے زیادہ وہ اٹھا نہ سکیں، بس اتنا ہی ڈالتا ہے. تو پھر بندہ مایوس اسی لیے ہوتا ہے کیونکہ وہ ایمان سے دور ہو جاتا ہے، خالی ہو جاتا ہے، اپنے رب سے دور ہو جاتا ہے، اس کی محبت پہ سے بھروسہ اس کو اٹھ جاتا ہے. دیکھو مایوس نہ ہو، کبھی مایوس نہ ہو، یہ بھی قرآن کہتا ہے. دیکھو لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو. اللہ کے بندوں، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو. اسی لیے میرے بھائیوں اور میری بہنوں، اس طرح کے حادثات ہوں تو ان کو زیادہ پڑھنے کے بجائے اس بات کی طرف خود بھی توجہ لیں اور دوسروں کو بھی تعلیم دیں کہ زندگی کے مصائب آتے ہیں، یہاں امتحان ہے، یہ دار ہے ہی امتحان کا. قرآن نے کہا ہے یہ بات کہ اللہ نے زندگی اور موت بنائی ہے، لِيَبْلُوَكُمْ، تاکہ تمہیں امتحان میں ڈالے اور پھر دیکھے کہ کون لوٹتا ہے کامیاب ہو کر، اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، اچھے نمبر لے کر کون آتا ہے. یہ جو حرکت ہوتی ہے نا جان لینے والی، یہ ایسے ہی ہے کہ تم امتحان میں بیٹھے ہو، پرچہ مشکل ہے تو تم ایگزامینیشن ہال سے بغیر پرچہ دیے واپس آ گئے ہو، نہ تم نے دیا نہ رکھا، بس پرچہ بیچ میں اٹک گیا. تو یہ خودکشی کرنے والا یوں بیچ میں اٹک جاتا ہے، عالم برزخ میں بھی اور قیامت میں بھی، اور پیچھے جن لوگوں کو چھوڑتا ہے ان کی زندگیاں بھی بڑی اجیرن ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ سب کی بہتری کا فیصلہ فرمائے. وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ.